السلام علیکم ڈیئر فرینڈس، ڈیئر فرینڈس بکس کو کس طرح تیار کیا جاتے ہیں؟ تو سب سے پہلے ہم تھوڑا سا غور کر لیں گے، کچھ چیزیں نکال دیتے ہیں، کچھ بکس میں پہلے نہ آ گئے تھے، کچھ جو ہیں ابھی رہتے ہیں، تو ان کے لیے جو ہے ابھی سامان وغیرہ رہے تھے سب جو ہے ان شاء اللہ ٹھیک ہو جائے گا، آج ان شاء اللہ کہہ دیا وہ کریں گے، یہ بس آلریڈی میں نے بنا لی ہے ویسے، یہ دیکھیں سامنے ہیں سارے لگی ہے اور بات ہوتی ہے